السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دوستو آج پھر انشاءاللہ آپ لوگوں کی خدمت میں ایک اور دعا لے کر حاضر ہوا ہوں جسے ہم اور آپ درود شریف کہتے ہیں اور جسے درود ابراہیم بھی کہتے ہیں جسے نماز میں ہم اور آپ پڑھتے ہیں. کیسے پڑھنا چاہیے, اس کا ترجمہ کیا ہے. میری کوشش یہ ہے کہ آپ نماز کے جتنے اذکار ہیں ان کا جو ترجمہ ہے اس کو اچھے سے جانیں تاکہ نماز جو پڑھتے ہیں تو آپ کی نماز میں ایک کانسنٹریشن ہو, خشوع اور خضوع پیدا ہو سکے اور جو آپ کہہ رہے ہیں وہ آپ کو معلوم ہو. تو آئیے انشاءاللہ ہم لوگ آج درود شریف پڑھنا ترجمے کے ساتھ سیکھیں گے. سب سے پہلی چیز ہے درود شریف. اللهم صل, صاد کی آواز تھوڑی موٹی, اللهم صل علی محمد. اگر ہم سانس توڑ دیتے ہیں تو علی محمد پڑھ سکتے ہیں اور نہیں ملا کے پڑھنا ہے تو اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد. دیکھیے محمد یہاں بھی لکھا ہے, سانس توڑ دیجیے گا. وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دونوں سیم ہیں, درود شریف میں دو ورڈ کا فرق ہے. اس میں بچوں کو یاد کرانا, جس کو یاد نہیں میں آسان سا طریقہ بتا دے رہا ہوں. اگر یہ والی دعا آپ کو یاد ہو گئی تو یہ بھی یاد ہو جائے گی, چونکہ دو ورڈ کا فرق ہے. اس میں اللہم صلی, اس میں اللہم بارک, باقی آگے سیم ہے. بیچ میں اس میں کما صلیتا, اس میں کما بارکتا, دو فرق ہے. اللہم صلی, کما صلیتا اور کما بارکتا, بس باقی سیم ہے آگے پیچھے. آگے پڑھیے اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد. کاٹ کاٹ کے پڑھیے تو اچھا رہے گا. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. استريك ترجمة دیکھیں. اللهم اے اللہ, صل کے معنی آتے درود. اللهم اے اللہ, صلی علی, درود نازل فرما, علی محمد, محمد پر, وعلی آل محمد, اور محمد کی آل پر یعنی ان کے آل و اولاد پر. کما, جس طریقے سے یا جیسا کہ, صلیتا, آپ نے درود نازل فرمایا ہے, علی ابراہیم, ابراہیم پر, وعلی آل ابراہیم, اور ابراہیم کے آل پہ یعنی ان کی اولاد پر. انکا, بے شک تو, حمید, تعریف کے لائق ہے, مجید, بزرگی والا ہے. اس میں اللہم بارک, اے اللہ برکت نازل فرما, علی محمد, محمد پر, وعلی آل محمد, اور محمد کی آل و اولاد پر. کما, جیسا کہ, بارکتا, تو نے برکت نازل فرمائی, علی ابراہیم, ابراہیم پر, وعلی آل ابراہیم, اور ابراہیم کے آل پر. انکا, بے شک تو, حمید, تعریف کے لائق ہے, مجید, بزرگی والا ہے. اس طریقے سے جب پڑھیں گے ترجمہ ذہن میں رہے گا تو انشاءاللہ دیکھیے گا نماز میں کانسنٹریشن اور خشوع اور خضوع پیدا ہوگا. مجھے امید ہے کہ اس سے آپ فائدہ اٹھائیں گے. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.